ہے کوئی ملک ترقی نہیں کرتا. آپ ایسے دیکھیں کہ آپ کے گھر میں اگر ہر روز ڈاکہ پڑے تو آپ کا گھر بھی مقروض ہو جائے گا, آپ کو قرضے لینے پڑیں گے, لوگ آپ کے گھر والے غریب ہو جائیں گے, بچوں کو نہیں پڑھا سکیں گے. تو اس لیے وہ قوم آگے بڑھتی ہے.